انتظامیہ نے حکم مطابق محفل کی ان کلوزنگ رنگ دے رہے ہیں جناب راجا فیضان فیضی صاحب فرام ملیشیا اور جناب راجا شمریز صاحب رسیلہ اور راجا گلخان پیانی صاحب رسیلہ انہا پرانی متفقہ چاہت فرمائش دے اور آج نے جڑے پائی ساؤنڈ اپریٹ کرنے پہ عمران وانی صاحب خصوصاً انہ سارے دوستان نے چاہت فرمائش کا شیئر کیا تو سرکار آواز کرنے آکھا بسم اللہ جی بسم اللہ ممتاز بسم اللہ